مرشد من کے پاک علی نو حیدر حیدر کردا جا بس علی نو مندا جا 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 وقت کو تیرے بھاگ لگیں گے دوڑ کے جنت آ جائے گی ہاں ایک دن ساری دنیا تیرے پیچھے پیچھے خود آئے گی ہاں سانسوں کی تسبیح بنا کر سانسوں کی تسبیح بنا کر نام علی کا جپتا جا بس علی